बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले बात करेंगे बढ़ती हुई स्मोक के हवाले से। बागों का शहर आलूदगी की चादर में छुप गया। 2 हफ्तों से फिजा में आलूदगी, सब धुआं धुआं हो गया। लाहौर आज भी दुनिया का दूसरा आलूदा तरीन शहर रहा। रिकॉर्ड इंडेक्स की मजमूई शरह 225 रिकॉर्ड। सकियां समेत शहर के मुख्तलिफ मकामात पर कचरा जलाया जाने लगा। फसलों की बाकियात भी नजर आतिश। चंद हफ्तों से फिजाई आलूदगी ने शहर को अपनी लपेट में ले रखा है। शहर की फिजा धुआं है। लाहौरियों के लिए सांस लेना भी दुश्वार हो गया है। लाहौर आज भी दुनिया का दूसरा आलूद तरीन शहर करार पाया है। शहर में एयर क्वालिटी इंडेक्स की मजमूई शरह 225 रिकॉर्ड की गई। अमेरिकी कॉन्सुलेट में आलूदगी की शरह 285 रिकॉर्ड की गई। अस्करी 10 में AQ लेवल 284 रिकॉर्ड हुआ। सईद मरातब अली रोड में 274, जबकि DHA में एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 281 रही। बढ़ती हुई स्मोक के बावजूद इंसदाद स्मोक मुहिम के तहत आयद पाबंदियों की खिलाफ वर्जियां जारी हैं। फूल मंडी सगियां रोड पर जमा कूड़े करकट और फजलों की बाकियात को आग लगाने का सिलसिला जारी है। शहरियों का कहना है कि बड़ी मकदार में जमा कूड़ा करकट को आग लगाना मामूल बन गया। शिकायत के बावजूद कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। म्यूनसिपल कमेटी के जो अमला है ये वही आग लगाता है, आगे रोजाना के मिकदार में आगे वो आग लगा रहे हैं रोजाना। हम बहुत परेशान है, फ्लू से हमारा गला बंद हुआ पड़ा है। और आलूदगी के बाइस शहरी नाक, कान और गले की बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। माहिरीन सेहत ने शहरियों को मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाने की हिदायत की है। माहौलियाती आलूदगी के खिलाफ ग्रीन लॉकडाउन। चिंची रिक्शों, कमर्शियल जनरेटर चलाने पर पाबंदी। मखसूस मकामात पर बारबेक्यू पॉइंट्स रात 8 बजे बंद। मार्की और शादी हॉल रात 10 बजे तक खुलेंगे। पाबंदी का इतलाक 4 नवंबर तक रहेगा। आलूदगी के हवाले से शहर के 10 मुकामात खतरनाक करार दे दिए गए हैं, जिसमें डेविस रोड, एजर्टन रोड, ठंडी सड़क और कश्मीर रोड शामिल है। शिमला पहाड़ी से लेकर गुलिस्तान सिनेमा तक का इलाका हसास करार दिया गया है। पंजाब हुकूमत ने आलूदगी के पेश नजर शहर के आलूदा तरीन इलाकों में ग्रीन लॉकडाउन का इतलाक कर दिया। चिंची रक्षों, कमर्शियल जनरेटर, बारबेक्यू पॉइंट्स, मार्की और शादी हॉल्स पर मुख्तलिफ पाबंदियां आयद कर दी गईं। शहर के 10 मुख्तलिफ मकामात रेडार पर आ गए। डेविस रोड, एजर्टन रोड, ठंडी सड़क से अल्लामा इकबाल, कश्मीर रोड और मुल्हिका इलाकों को हसास करार दे दिया गया। शिमला पहाड़ी से लेकर गुलिस्तान सिनेमा, शिमला पहाड़ी से रेलवे हेडक्वार्टर्स तक एम्प्रेस रोड का इलाका भी हसास करार दे दिया गया। ग्रीन लॉकडाउन वाले इलाकों में हर किस्म की तामीराती सरगर्मियों पर पाबंदी आयद होगी। चिंची रक्षों, कमर्शियल जनरेटर पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। बारबेक्यू पॉइंट्स रात 8 बजे तक खुले रहेंगे। मार्की और शादी हॉल रात 10 बजे बंद होंगे। ग्रीन लॉकडाउन के तहत लगाई गई पाबंदी का इतलाक 4 नवंबर तक रहेगा। मरीम नवाज का भारत से स्मोक डिप्लोमेसी का ऐलान। कहा, स्मोक का मुकाबला करने के लिए दोनों पंजाब को मिलकर इक़दाम करना होगा। वज़ीर आला भारतीय पंजाब के हम मनसब को खत भी लिखेंगी। पंजाब असेंबली में स्मोक से मुतल्लिक इजलास हुआ। स्पीकर ने भी स्मोक को इंतहाई खतरनाक करार दे दिया है। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा कि पंजाब की पहली क्लाइमेट चेंज पर काम कर रहे हैं। 275 दिन हम खराब हवा में सांस ले रहे हैं। पंजाब हुकूमत स्मोक के खात्मे की मुश्तरका काविशों के लिए भारतीय पंजाब के वजीर आला को खत लिखेगी। वजीर आला मरियम नवाज ने भारतीय पंजाब के CM को खत लिखने का ऐलान कर दिया। कहा, स्मोक का मसला सियासी नहीं, इंसानी है। स्मोक के मामले पर भारत से बातचीत करना होगी। इंसानी सेहत की बेहतरी के लिए दोनों पंजाब को मिलकर काम करना होगा। सोच रही हूँ भारतीय पंजाब के वजीर आला को खत लिखूं। मैं सोच रही हूँ कि इंडियन चीफ मिनिस्टर, जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं, उनको ख़त लिखूँ कि ये एक सियासी मसला नहीं है, ये एक इंसानी मसला है, जिसके ऊपर अगर हम भी इक़दामात उठा रहे हैं तो इंडियन साइड से भी मैचिंग रिस्पॉन्स होना चाहिए, वही इक़दामात होने चाहिए। पंजाब असम्बली में स्मोक से मुतल्लिक इजलास हुआ। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने कहा कि स्मोक मेरे और आपके बच्चों को मुतासिर कर रही है। स्मोक से सांस की बीमारियों में इजाफा हो रहा है। अवाम साथ नहीं देंगे तो खुदा न ख्वास्ता ये खुदाई आफत बनकर पड़ेगी। अगर हमने जिंदगी का तरीक़ाकार तब्दील ना किया तो चीजें बेहतर नहीं होंगी। मेरी सिर्फ आप सब मोअज़्ज़ज़ अरकान से दरख्वास्त है, अक्रॉस द पॉलिटिकल डिवाइड, कि ये हमारा नेशनल कॉज है। आई हैव जस्ट बीन थ्रू अ डॉक्यूमेंट जो ये सजेस्ट कर रहा है कि अगर हमने अपना एवरीडे बिहेवियर पब्लिक ने चेंज ना किया, इन मिटिगेटिंग फैक्टर्स में कंट्रीब्यूट
ना किया, but this won't be taking this smog away from you. सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा कि हम 365 दिनों में 275 दिन मैथीन के बादल और जहरीली हवा में सांस लेते हैं। पंजाब की पहली क्लाइमेट चेंज पर काम कर रहे हैं। वजीर आला ने स्मोक के मुस्तकिल खात्मे के लिए 10 साल का प्लान दिया है। लाहौर डिस्ट्रिक्ट का एयर क्वालिटी इंडेक्स तेजी से बढ़ता है। लाहौर के 4-5 इलाकों में ग्रीन लॉकडाउन होगा। तो स्मोक सिर्फ अक्टूबर से जनवरी तक, जैसे मैं आपको कह रही थी, हम कह सकते हैं, लेकिन एयर क्वालिटी इंडेक्स का जो फिनोमेना है लाहौर डिस्ट्रिक्ट का और अब पूरे पंजाब, अब मुल्तान तक जो हवा है वो जब जाती है तो स्मोक का फिनोमेना वहां तक जा रहा है विंटर्स में। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद बछड़ ने स्मोक पर अहम बहस के लिए कल तक का वक्त मांग लिया। एजेंडा मुकम्मल होने पर स्पीकर ने इजलास कल दोपहर 2 बजे तक मुलतवी कर दिया। अब यहाँ पर बात करेंगे बढ़ती हुई महंगाई की। मार्केट में दर्जा दोम का घी और ऑयल बेलगाम हो गया। एक हफ्ते में 1 किलो का पैकेट 100 रुपये महंगा हो चुका है, जबकि परचून में 1 किलो घी 495, ऑयल 500 से तजावुज कर गया। दूसरी जानिब मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन ने रोटी महंगी करने का फैसला कर लिया। खुद साख्ता तौर पर रोटी 6 रुपये महंगी करने का इंदिया दे दिया। ओपन मार्केट में दर्जा दोम का घी और ऑयल मजीद महंगा हो गया। गुज़िश्ता एक हफ्ते में दर्जा दोम 12 किलो घी और ऑयल का पैकेट 100 रुपए महंगा हो गया। 12 किलो घी का पैकेट 5,770 रुपए, ऑयल पैकेट 5,910 रुपए का हो गया। परचून में 1 किलोग्राम घी की कीमत 495 रुपए, ऑयल की कीमत 500 से तजावुज कर गई। सदर करियाना मर्चेंट का कहना है कि ओपन मार्केट की करियाना शॉप्स पर नई कीमतों का इतलाक कर दिया गया। दूसरी जानिब मुत्तहिदा नान रोटी एसोसिएशन ने रोटी महंगी करने का फैसला कर लिया। खुद साख्ता तौर पर रोटी 6 रुपए महंगी करने का इंदिया दे दिया। नान रोटी एसोसिएशन का कहना है कि आटे की कीमत में मुसलसल इजाफे को मुस्तरद करते हैं। जब रोटी 14 रुपए की हुई तो आटे का थैला 1500 रुपए का था। अब आटे का थैला 1800 रुपए में फरोख्त हो रहा है। नान रोटी एसोसिएशन का कहना है कि गैस लोड शेडिंग से महंगी LPG खरीदने पर मजबूर हैं। आटे की पुरानी कीमत को बरकरार और लोड शेडिंग में कमी लाई जाए। मुतालिबात मंजूर ना किए गए तो रोटी 20 रुपए की करेंगे। बिजली सार्फिन को फिर अरबों रुपए का रगड़ा लगेगा। अहदाफ के लिए बिलों में ओवर बिलिंग के खदशात बढ़ गए। मुकर्रर अहदाफ का हसूल ओवर बिलिंग के बगैर नामुमकिन होगा। डिटेक्शन बिल्स चार्ज करके अहदाफ को हासिल नहीं किया जा सकेगा। एक माह में 20 करोड़ यूनिट्स चोरी करना पड़ेंगे। सारिफीन तैयार हो जाएं। लेस्को मुकर्रर अहदाफ हासिल नहीं कर सका। एक बार फिर ओवर बिलिंग के खदशात पैदा हो गए हैं। लेस्को के लिए अक्टूबर में लाइन लॉसेस कम करने के लिए मुकर्रर गैर मुनसिफाना अहदाफ बिजली चोरी पकड़ने से हासिल करना मुश्किल हो गया है। डिटेक्शन बिल्स चार्ज करके अहदाफ को हासिल नहीं किया जा सकेगा। जराए ने बताया कि लेस्को 1 साल के दौरान सारिफीन को मुहिम में 15 करोड़ यूनिट्स चोरी पर चार्ज कर चुकी है। ताहम मौजूदा अहदाफ के हुसूल के लिए 1 माह के दौरान कम से कम 20 करोड़ यूनिट्स चोरी पकड़ना पड़ेगी। इस तरह चोरी पर डिटेक्शन बिल्स चार्ज करके अहदाफ को हासिल नहीं किया जा सकेगा। दस्तावेजात के मुताबिक नॉर्दर्न सर्कल को 13.6 से 11.7%, सेंट्रल सर्कल को 12.8 से 10.7% का हदफ दिया गया। दूसरी जानिब ईस्टर्न सर्कल में 13.5 से 7.5, साउथ सर्कल में 12.5 से 8.3% तक का हदफ दिया गया है। वाज़ेह रहे कि कंपनी के बाकी सर्कल्स में भी लाइन लॉसेस कम करने के लिए गैर मुनसिफाना अहदाफ देकर अफसरान की मुश्किलात बढ़ा दी गई हैं। माली मुश्किलात का शिकार LDA के लिए एक और मुश्किल। महकमा खजाना ने LDA को दिया उधार वापस तलब कर लिया। अकबर चौक फ्लाईओवर के लिए 7 अरब बतौर सॉफ्ट लोन दिया था। DG ने इंजीनियरिंग विंग से वजाहत मांग ली। महकमे के पास मामूली तरक्याती स्कीमें चलाने का भी फंड नहीं। महकमा खजाना की बेरुखी। LDA ने नई स्कीमों के लिए फंड्स का तकाजा किया। महकमा खजाना ने LDA को तरक्याती मंसूबों की मद में दिया गया 7 अरब का उधार भी वापस मांग लिया। LDA ने हुकूमत पंजाब से मेगा प्रोजेक्ट के लिए आसान शराइत पर लोन लिया था। LDA ने फंड्स के इजरा की समरी भिजवाई थी, जिसके जवाब में महकमा खजाना का तकाजा आ गया। जराए के मुताबिक सॉफ्ट लोन की वापसी का खत सेक्रेटरी खजाना मुजाहिद शेरदिल ने LDA को लिखा। जराए के मुताबिक DG LDA ने खत के जवाब में इंजीनियरिंग विंग से वजाहत मांग ली। वाज़ेह रहे कि LDA माली मुश्किलात का शिकार है और LDA के पास इस वक्त मामूली तरक्याती स्कीमें चलाने का भी फंड मौजूद नहीं है। साबिक निगरान हुकूमत का एक और मनसूबा मुकम्मल। मेन बुलेवार्ड से वाटन रोड तक रोड का सिविल स्ट्रक्चर 100% बन गया। रूट 47 में शामिल रेलवे ट्रैक ब्रिज की स्पॉट भी कर ली गई।
لائٹس، فٹ پاتھ اور لینڈسکیپنگ جاری، روٹ پر محض 5 منٹ میں گلبرگ سے والٹن پہنچا جا سکے گا۔ سابق نگران حکومت پنجاب کے ایک اور منصوبے سے شہری مستفید ہوں گے۔ سابق نگران حکومت کا ایک اور منصوبہ مکمل ہو گیا۔ شہر کے بیچوں بیچ مین بلیوارڈ سے والٹن روڈ تک روڈ کا سول سٹرکچر 100% بن گیا۔ سی بی ڈی نے روٹ 47 میں شامل ریلوے ٹریک کے برج کو بھی فولڈ کر کے مکمل کر دیا۔ سابق نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے روٹ 47 کے روڈ ورکس کا پہلے ہی افتتاح کر دیا تھا۔ روٹ 47 میں شامل سب سے اہم ریلوے کراسنگ فلائی اوور کا کام تاخیر کا شکار تھا۔ ریلوے کراسنگ پر فلائی اوور کو مکمل کر کے اسپالٹ بھی کر دیا۔ روڈ 47 لائٹس، فٹ پاتھ اور ہارٹیکلچر لینڈسکیپنگ کا کام جاری ہے۔ روڈ 47 پر لائٹس، فٹ پاتھ اور ہارٹیکلچر لینڈسکیپنگ کا کام جاری ہے۔ روڈ 47 پر ملٹری لینڈ لے کر حساس علاقے سے فلائی اوور گزارنا سابق نگران حکومت کو چیلنج تھا۔ 4.2 کلومیٹر طویل روٹ پر محض 4 سے 5 منٹ میں گلبرگ سے والٹن روڈ پر پہنچا جا سکے گا۔ سی بی ڈی ذرائع کے مطابق روٹ 47 کی فنشنگ اور ہارٹیکلچر ورکس مکمل کر کے جلد ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا۔ مریم نواز نے کینسر اسپتال کا سنگ بنیاد رکھ دیا ہے۔ 920 بیڈ کا اسپتال 56 ارب سے مکمل ہوگا۔ نواز شریف کینسر اسپتال میں ہر سٹیج کے مریض کا علاج ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا بیرون ملک جانے والے دنیا کے بہترین ڈاکٹرز کو لائیں گے۔ کینسر اسپتال کی صورت میں خواب پورا ہونے جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب کے پہلے کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ سینٹر کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کینسر ٹریٹمنٹ اینڈ ریسرچ میں پہلے مرحلے میں بون میرو سینٹرز، کینسر کیئر کلینک، ڈاکٹر ریزیڈنسیز اور مسجد تعمیر ہوگی۔ پیڈز انکولوجی، آپریشن تھیٹر، 10 ریڈیشن تھراپی بنکر، آئی سی یو اور 30 بیڈز پر مشتمل ایمرجنسی وارڈ بھی بنے گا۔ ورلڈ کلاس ہاسپٹل بننے جا رہا ہے انشاءاللہ تعالی۔ تو 7 ماہ تو بہت قلیل مدت ہے، بہت چھوٹا عرصہ ہے اتنے بڑے ہسپتال کا پورا پریپریشن کرنے کے لیے، لیکن آج 7 مہینے کے اندر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ باہر دیکھیں، یہ ٹینٹ کے باہر کنسٹرکشن شروع ہو چکی ہے۔ 3 سال میں یہ منصوبہ مکمل ہوگا۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ دوسرے مرحلے میں 300 بیڈز پر مشتمل نئی بلڈنگ، پارکنگ پلازا بنے گا۔ کینسر اسپتال میں ریڈیشن تھراپی، کیمو تھراپی، انڈوسکوپی اور دیگر سہولیات میسر ہوں گی۔ وزیر اعلیٰ نے ہسپتال کے پہلے فیز کی تکمیل کے لیے 12 ماہ کا ہدف مقرر کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو پہلا فیز ہے جس میں ہسپتال جو ہے وہ اپنا کام شروع کر دے گا، وہ انہوں نے مجھے 2025 کا ٹائم دیا، اور جو سیکنڈ فیز ہے اس کی کمپلیشن کا ٹائم 2027 تھا۔ میں نے آج ان کو کہا ہے، پہلے بھی کہا تھا کہ پہلا فیز مجھے 1 سال یعنی 12 مہینے کے اندر فنکشنل چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہسپتال کے سامنے تیمارداروں کے لیے ہوٹلز بنانے کی تجویز کا جائزہ لینے کی ہدایت کر دی۔ پہلے سرکاری بون میرو ٹرانسپلانٹ، بلڈ ڈیزیز، پیڈز، آرگن ٹرانسپلانٹ کے اسپیشلائزڈ ہسپتال بیرون ملک، جبکہ بیرون ملک سے اسپیشلسٹ ڈاکٹرز کو مراعات کے ساتھ پنجاب میں لانے کے پروگرام کا بھی اعلان کیا۔ یہ جہاں ہم کھڑے ہیں یہ تقریباً 335 کنال اس کا رقبہ ہے۔ 915 بیڈز، جس کو میرا دل ہے کہ کم از کم 1000 بیڈ سے ہم اس کو شروع کریں، اور اس کے اندر پاکستان کا پبلک سیکٹر کا سب سے پہلا بون میرو ٹرانسپلانٹ سینٹر بھی بننے جا رہا ہے انشاءاللہ تعالی۔ مریم نواز شریف کا مزید کہنا تھا کہ کینسر اسپتال میں کے پی کے، سندھ اور دیگر صوبوں سے آنے والے مریضوں کا مفت علاج ہوگا۔ میری والدہ کینسر میں مبتلا ہو کر اللہ تعالیٰ کے پاس چلی گئی، بچھڑنے کا دکھ جانتی ہوں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42 لاہور۔ کہ میٹرک دوسرے سالانہ امتحان میں 24,000 امیدوار فیل ہو گئے، 20,890 امیدوار پاس ہوئے۔ فیل ہونے والے طلبہ کا تناسب 54% رہا، جبکہ پاس کا تناسب 46% رہا۔ امتحان میں 44,881 امیدواروں نے شرکت کی۔ پرائیویٹ امیدوار چھا گئے، جبکہ مناہل شہزادی 1013 نمبر لے کر پہلے نمبر پر رہے۔ میٹرک کے دوسرے سالانہ امتحان کا نتیجہ آ گیا، 24,000 امیدوار فیل ہو گئے، 20,890 امیدوار پاس ہوئے۔ فیل ہونے والے طلبہ کا تناسب 54%، جبکہ 46% طلبہ پاس ہوئے۔ رواں سال امتحان میں 44,881 امیدواروں نے شرکت کی۔ امتحان میں 20,890 امیدوار پاس ہوئے۔ سیکریٹری بورڈ رضوان نذیر اور کنٹرولر امتحانات زاہد میاں نے نتائج کا اعلان کیا۔ میٹرک کے دوسرے سالانہ امتحان میں پرائیویٹ امیدواروں نے سب سے زائد نمبرز حاصل کیے۔ مناہل شہزادی 1013
نمبر لے کر پہلے نمبر پر رہیں، محمد آفاق 965 نمبر لے کر دوسرے نمبر پر رہے، جبکہ دونوں امیدواروں نے پرائیویٹ امیدوار کے طور پر امتحان میں شرکت کی۔ دوسری جانب پنجاب بورڈ کمیٹی آف چیئرمینز نے آئندہ سال میٹرک پہلے سالانہ امتحان کے لیے داخلہ شیڈیول جاری کر دیا۔ امیدوار سنگل فیس کے ساتھ 2 نومبر سے داخلہ فارم جمع کروا سکیں گے۔ سنگل فیس کے ساتھ داخلہ جمع کروانے کی تاریخ 27 نومبر رکھی گئی ہے۔ دگنی فیس کے ساتھ 28 نومبر سے 11 دسمبر تک داخلہ جمع کروا سکیں گے۔ 3 گنا فیس کے ساتھ داخلہ بھجوانے کی آخری تاریخ 24 دسمبر رکھی گئی ہے۔ سرکار کے ضلعی اداروں کے لیے سامان کی خریداری میں گھپلے، ٹیپٹا حکام فیکٹریوں اور ورک شاپس کے لیے خریدے سامان کا ریکارڈ چھپانے لگے۔ اسٹاف یونین نے خریداری اور کسٹمر سے لی گئی رقم اضافی بونس باری تفصیلات مانگ لی۔ ٹیفٹا کے ماتحت ذیلی اداروں میں قائم ورکشاپس اور فیکٹریوں کے لیے آلات و سامان کی خریداری میں مبینہ کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ ٹیفٹا حکام فیکٹریوں اور ورکشاپس کے لیے خریدے گئے سامان کا ریکارڈ چھپانے لگے ہیں۔ اسٹاف یونین کی جانب سے ٹیفٹا کی فیکٹریوں، کارخانوں اور ورکشاپس کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ مانگنے کے باوجود فراہم نہیں کی گئی۔ ٹیفٹا اسٹاف یونین نے رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کے تحت نقصان، منافع، پروڈکشن، سپلائی آرڈر کی تفصیل مانگی تھی۔ ٹیفٹا ملازمین کو دیے جانے والے اضافی بونس کے حوالے سے بھی تفصیلات مانگی گئی تھی۔ ریکارڈ کی فراہمی کے لیے سینئر ڈائریکٹر جنرل کو درخواست دی گئی تھی۔ صدر مختار ایوان کا کہنا ہے کہ 1 جولائی 2001 سے 2024 تک ڈیٹا مانگا گیا تھا، تاحال ٹیفٹا حکام کی جانب سے ڈیٹا فراہم نہیں کیا گیا۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ کے 8 ترقیاتی اور غیر ترقیاتی منصوبوں کا آڈٹ ہوگا۔ میڈیکل سپلائی چین، بائیو میٹرک سسٹم، میڈیکو لیگل سسٹم کا آڈٹ کیا جائے گا۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ کے 8 ترقیاتی اور غیر ترقیاتی منصوبوں کا آڈٹ ہوگا۔ میڈیکل سپلائی چین، بائیو میٹرک سسٹم، میڈیکو لیگل سسٹم کا آڈٹ کیا جائے گا۔ ریویمپنگ سروسز ڈیلیوری یونٹ کا بھی آڈٹ ہوگا۔ آڈٹ کے لیے 5 رکنی کمیٹی تشکیل دے دی گئی۔ اسپیشل سیکرٹری آن عباس بخاری جانچ پڑتال کے لیے تشکیل دی گئی کمیٹی کے سربراہ نامزد کیے گئے۔ ایڈیشنل سیکرٹری حسین علی رانا، ڈپٹی سیکرٹری واجد علی، سینئر پلاننگ آفیسر بابر علی اور ایڈیشنل ڈائریکٹر آڈٹ سجاد احمد کمیٹی میں شامل ہیں۔ کمیٹی ہیلتھ انفارمیشن سروسز ڈیلیوری یونٹ، پالیسی اینڈ اسٹریٹجک یونٹ، اسٹیبلشمنٹ آف ہیلتھ ویلنس ریڈیو، میڈیکل سپلائی چین کا آڈٹ کرے گی۔ کمیٹی کو بایو میٹرک سسٹم، میڈیکو لیگل سسٹم، ریویمپنگ، پروفیشنل ڈیولپمنٹ سینٹر اور CEO ڈیولپمنٹ پروگرام کو آڈٹ کرنے کی بھی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق ان منصوبوں کے لیے خریدی گئی 10 سے زائد گاڑیوں کا ریکارڈ تک محکمہ پرائمری ہیلتھ میں موجود نہیں۔ کمیٹی 7 روز میں اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ جی سی یونیورسٹی بدترین انتظامی بحران کا شکار ہے۔ اہم انتظامی اسامیاں عرصے سے خالی ہیں۔ یونیورسٹی 1 سال سے مستقل وائس چانسلر سے محروم ہے۔ پرو وائس چانسلر اور رجسٹرار بھی تعینات نہ ہو سکا۔ یونیورسٹی 8 روز سے عارضی وائس چانسلر سے بھی محروم ہو گئی۔ 160 سالہ تاریخ کی حامل جی سی یونیورسٹی بدترین انتظامی بحران کا شکار ہے۔ یونیورسٹی 1 سال سے مستقل وائس چانسلر، 9 ماہ سے پرو وائس چانسلر اور 8 سال سے رجسٹرار سے محروم ہے۔ یونیورسٹی میں نہ عارضی وائس چانسلر ہے اور نہ ہی پرو وائس چانسلر۔ 23 اکتوبر کو عارضی وائس چانسلر کی مدت پوری ہونے کے بعد محکمہ ہائر ایجوکیشن کسی اور کو اضافی چارج نہ سونپ سکا۔ ذرائع کے مطابق جی سی یو میں مستقل وائس چانسلر کی سمری حکومت نے روک رکھی ہے۔ یونیورسٹی میں اہم انتظامی اسامیاں خالی ہونے کے باعث فیکلٹی اور طلبہ پریشان ہیں۔ ادھر بھاٹی چوک میں ذیشانہ میں موٹر سائیکل سوار چالان ہونے پر آپے سے باہر۔ موٹر سائیکل سوار نے فون کر کے ساتھی کو بلا لیا، سینئر وارڈن پر تشدد کیا، ملزمان کی وائرلیس سیٹ اور موبائل فون چھیننے کی کوشش، ویڈیو بھی بنائی۔ سینئر وارڈن پر تشدد کرنے والے ملزمان نے روڈ بلاک کر کے ہنگامہ آرائی بھی کی۔ سی ٹی او لاہور اماراتھر کا واقعہ پر نوٹس، ملزمان کے خلاف فوری کارروائی کا حکم جاری کر دیا ہے۔ تشدد اور کار سرکار میں مداخلت پر موٹر سائیکل سوار اور اس کا ایک ساتھی گرفتار۔ ذیشان اور انور کے خلاف تھانہ باٹی گیٹ میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ سینئر لیگی رہنما عمر سہیل ضیاء بٹ کی حلقہ نمائندگان و عوام سے ملاقات، نمائندگان نے حلقے کے مسائل بارے آگاہ کیا۔ سینئر لیگی رہنما عمر سہیل ضیاء بٹ کی حلقہ نمائندگان اور عوام سے مرکزی دفتر پی پی 161 لنک روڈ میں ملاقات ہوئی۔ لیگی رہنما مرتضانت کیف بٹ، لیگی رہنما اعظم گھرکی، مختوم ممتاز، میاں جمیل، صغیر احمد آوان، حاجی نوید خان سمیت دیگر کارکنان نے شرکت کی۔ حلقے کے مسائل کی نشاندہی اور جلد از جلد حل کرنے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ عمر سہیل ضیاء بٹ نے جلد مسائل کے حل کا عزم ظاہر کیا۔ ڈی سی لاہور کا گورنمنٹ پبلک اسکول کا اچانک دورہ، سعید موسیٰ رضا نے کلاس رومز میں جا کر طلباء سے تدریسی سوالات کیے، طلباء کو فراہم کی جانے والی سہولیات بارے بھی دریافت کیا۔ ڈی سی لاہور سعید موسیٰ رضا نے گورنمنٹ پبلک اسکول کا اچانک دورہ کیا، طلباء کو فراہم کی جانے والی سہولیات بارے بھی دریافت کیا۔
स्कूल रीऑर्गेनाइजेशन प्रोग्राम के तहत PEF के हवाले किया गया है। रिस्ट्रक्चरिंग से कबल स्कूल में तादाद कम थी, अब बढ़ गई है। DC मूसा रज़ा ने तालिब इल्मों के यूनिफॉर्म और यकसा निसाब की तरफ खसूसी तवज्जो की हिदायत की। DC ने स्कूल इंतजामिया को स्कूल में सफाई सुथराई के इंतजाम यकीनी बनाने की भी हिदायत की है। अब आपको बताएं कि स्मोक के रोग और सनतों के खिलाफ महकमा माहौलियात की कार्रवाइयाँ सदर लाहौर चैम्बर मियां अब्दुल इरशाद कहते हैं फ़िज़ाई आलूदगी की सबसे बड़ी वजह धुआं छोड़ती गाड़ियाँ हैं। स्मोक के रोग से हर शहरी परेशान है। आलूदा फिजा में सांस लेना इंतहाई मुश्किल हो गया है। बच्चे, बड़े, ज़ईफ सब इस अफरियत का शिकार हैं और महकमा माहौलियात, एनर्जी और ज़िले इंतजामिया समेत दीगर इदारे इस रोग से निपटने के लिए सरगर्म अमल हैं। सदर लाहौर चैम्बर मियां अब्दुल इरशाद कहते हैं स्मोक की बड़ी वजह ट्रैफिक, फिजाई आलूदगी में इसका हिस्सा 80% से जायद है। सनत का इसमें सिर्फ 9% हिस्सा है। 83% स्मोक सिर्फ ट्रैफिक की वजह से है, 9% इसमें इंडस्ट्री का है और 7% ज़रात वालों का है जो ज़री रकबे को आग लगाई जाती है। कुछ इंडिया का भी हिस्सा है, कुछ हमारा वाटर लेवल नीचे जा रहा है, कुछ लकड़ियाँ लोग जला रहे हैं, कुछ लोग कोयला जला रहे हैं, कुछ बेकार ऑयल चल रहा है, टायर चल रहे हैं, लोग जला रहे हैं। तो ये सिस्टम बंद होना चाहिए। सीनियर नायब सदर खालिद उस्मान ने कहा कि अंदरून शहर के हिस्से स्मोक से ज्यादा मुतासर हैं। वहाँ कौन सी इंडस्ट्री है, संतों को निशाना ना बनाया जाए। चेयरमैन फिरोजपुर रोड इंडस्ट्रियल एसोसिएशन खालिद महमूद ने कहा कि ट्रीटमेंट प्लांट वाले यूनिट्स को भी तंग किया जा रहा है। इंडस्ट्री सारा साल चलती है, धुआं नहीं होता। क्या अक्टूबर में धुआं ज्यादा छोड़ती है? हमारी दरख्वास्त ये है बेसिकली कि देखें, इशू असल ट्रैफिक है, उसको कंट्रोल, उसका बहाव असल में प्रॉब्लम। आपको पता है कि आजकल रोज़ाना शाम में शदीद तरीन ट्रैफिक जो है ना वो बंद हो जाती है। एक गाड़ी जिसने वहाँ से 1 मिनट में गुजरना है वो आधा घंटा वहाँ पर फ्यूल जलाती है। जब वो 30 मिनट 40 मिनट में वहाँ से गुजरती है, फ्यूल जलाती है, तो वो है असल मसला जिसकी 83% जिसको सॉल्व करना है। लेकिन सारा प्रेशर इस वक्त इंडस्ट्री की तरफ आ गया है। कस्टमर प्रीवी की हालत अभी चल रही है, इसमें वाहिद एक ही सर्वाइवल है, वो ये है कि किसी तरह इंडस्ट्री को रन थ्रू किया जाए ताकि उसकी लेबर मिल सके। पहले ही यहाँ पे बेरोज़गारी का एक ह्यूज तूफ़ान आया हुआ है। अब उस तूफ़ान को रोकने के लिए सिर्फ इंडस्ट्री है जो सामने सीना तांके खड़ी है। हम उसी को अगर बंद करने पे तुल गए हैं तो बाकी हमारा मसाइल तो कहाँ चलेंगे। लाहौर चैम्बर के ओहदेदारों और इंडस्ट्री जोन्स के कायदीन ने कहा कि स्मोक से निपटने के लिए पूरा साल हुकूमत और बिजनेस कम्युनिटी का लाइजन जरूरी है। सिर्फ अक्टूबर में इंडस्ट्री बंद करके हुकूमत को कारकर्दगी ना दिखाई जाए। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। यहाँ पर खबर शामिल करें। डिप्लाई ग्रुप का स्पार्क स्मार्टफोन और एक्स मोबाइल की तैयारी और डिस्ट्रीब्यूशन के लिए मिलर एंड फिप्स के साथ मुआहदा। तकरीब में चेयरमैन डिप्लाई ग्रुप आसिफ खान, CEO डिप्लाई ग्रुप ज़ीशान कुरैशी ने शिरकत की। स्पार्क स्मार्टफोन्स और एक्स मोबाइल फ़ोन बनाने वाली कंपनी डिप्लॉय ग्रुप और पाकिस्तान के बड़े डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क मिलर एंड फिप्स के दरमियान बाहमी मफादात की बिना पर शराकत दारी का मुआहिदा तय पा गया। कोलैबोरेशन गेट टुगेदर के सिलसिले में तकरीब PC होटल में हुई। चेयरमैन डिप्लॉय ग्रुप आसिफ खान, CEO डिप्लॉय ग्रुप ज़ीशान कुरैशी के साथ साथ दोनों कंपनियों के ओहदेदारान शरीक हुए। चेयरमैन डिप्लॉय ग्रुप आसिफ खान का कहना था मारूफ डिस्ट्रीब्यूशन मिलर एंड फिप्स के साथ पार्टनरशिप से पाकिस्तान की मोबाइल मार्केट में जदीद टेक्नोलॉजी आएगी और स्पार्क स्मार्टफोन्स और एक्स मोबाइल के लिए नए सफर का आगाज होगा। पूरी उम्मीद है कि ये जो दो कंपनीज़ का मिलके एक इनिशिएटिव लेने का फ़ैसला किया गया है उससे कस्टमर को भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा कि उन्हें जो है अफोर्डेबल डिवाइसेस करीब से ही मैसर होंगी। इसी तरह आपकी डिजिटल इंक्लूजन जो डिजिटाइजेशन ड्राइव है इन द कंट्री उसको भी एक बूस्ट मिलेगा। आसिफ खान का मजीद कहना था अब हम नए फोन्स मुतारिफ करवाने जा रहे हैं। वैल्यू फॉर मनी मोबाइल फ़ोन मुतारिफ करवाए जाएंगे। एक्स मोबाइल बेसिकली एक फ़ीचर फ़ोन ब्रांड है जिसमें जिसे आम अल्फाज में बटन फ़ोन कहा जाता है, जो रूरल एरियाज़ में गांव देहात में इस्तेमाल होता है। उसमें हमारे पास इवन 2000 रुपये की रेंज से प्राइसेस स्टार्ट हो रही है और उसमें बड़ी बैटरी वाले फ़ोन्स भी हैं, बड़े टॉर्च के। अगर आपको पता है हमारे दही इलाकों में एक बिजली का भी बड़ा मसला है, तो हमारे पास कुछ फ़ोन्स ऐसे भी हैं जिसका स्टैंड बाई टाइम जो है वो 2 वीक्स तक है। वो भी अगर आप एक्स मोबाइल की वेबसाइट पर चेक करेंगे तो आपको पूरी प्रोडक्ट डिटेल्स वहाँ से मिल सकती है।
تقریب میں اسپارکس اور ایکس موبائل کے نئے ویریئنٹ کی بھی شرکا میں رونمائی کی گئی۔ کیمرامین ملک جاوید کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42 لاہور۔ ادر گورنمنٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین گلباگ میں تینوز داعش انٹرنیشنل کانفرنس ابتدائی سیشن میں سبرا قوت فاؤنڈیشن ڈاکٹر امجد ثاقب کی شرکت۔ خواتین کو ہر میدان میں کامیاب بنانے کے لیے گلبرگ گریجویٹ کالج کی کاوش۔ کالج میں ایش انٹرنیشنل 3 روزہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ سائنس، آرٹ، ادب کے موضوعات پر تصویری نمائش اور ریسرچ پیپرز بھی آویزہ کیے گئے۔ چیئرپرسن اخوت فاؤنڈیشن ڈاکٹر امجد ثاقب کا کہنا تھا کہ ایسی سرگرمیاں طلبات کے لیے بے حد ضروری ہیں۔ طلبات کا ذہن اور ایکسپلوژر بڑھتا ہے۔ آج انہوں نے ایک بہت گورنمنٹ گریجویٹ گرلز کالج گلبرگ میں ایک بہت اچھی تقریب ہوئی، جس میں موضوع یہ ہے کہ آرٹس اور سائنس یہ کس طرح سے انسانیت کی خدمت کر سکتے ہیں۔ تو یہ سوال ہی بہت اہم ہے، تو اس کا جواب ڈھونڈنے کی کوشش لازمی ہر شخص پر فرض ہے۔ تو میں محترمہ پرنسپل صاحبہ کو، ان کے ساتھیوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ پرنسپل ڈاکٹر نگت ناہید ظفر کا کہنا تھا کہ سائنس، آرٹ اور ادب کے موضوعات پر کانفرنس کرنا ایسا ہی ہے جیسے سمندر کو کوزے میں بند کرنا۔ ایکچولی یہ بہت مشکل کام تھا کہ اتنے سارے جو موضوعات ہیں ان کو ہم نے ایک موضوع میں کر دیا کہ ادب، سائنس اور آرٹ جو ہے ہماری زندگی میں اس کا کردار کیا ہے، تاکہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے جو پیپر پریزنٹر ہیں، انہوں نے اتنی خوبصورتی سے اس موضوع کا احاطہ کیا ہے اور اسے زندگی کے ساتھ۔ پھر ہم نے اپنا جو لوگو رکھا وہ اس وقت کے لاہور پہ فوکس کر کے رکھا کہ اکتوبر میں اکثر ہمیں پولوشن کا، ہمارے انوائرمنٹ کا بہت ہوتا ہے، تو ہم نے، آپ نے دیکھا ہوگا کانفرنس کا لوگو ایک درخت کو بنایا گیا ہے، ایش ٹری کو۔ طلبہ سمیت مختلف شعبے زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے کانفرنس کے انعقاد کو سراہا۔ مجھے لگتا ہے کہ تمام لوگوں کو اس میں پارٹیسپیٹ بھی کرنا چاہیے اور اسے اٹینڈ بھی کرنا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا ایکسپوجر بڑھے۔ یہاں پر ٹیکسٹائل ڈپارٹمنٹ نے اپنا ڈسپلے لگایا ہے، فائن آرٹس ڈپارٹمنٹ کا ہے، اور اس طرح یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس کو بھی اپریسیشن ملے گی اور ان کے کام کو ایکسپوجر بھی ملے گا۔ ماڈرن کنٹمپریری آرٹ میں کام آتا ہے۔ میں نے کیپس کو بالکل فلیٹ کیا ہے، پھر ان میں ہولز کر کے پوری شیٹ بنائی ہے، اور میں انشاءاللہ اس کو آگے لے کر چلوں گی، اور میں نے جیکٹس، بیگز اور ڈفرینٹ اس طرح کی چیزیں بنانی ہیں اس میں۔ وائس چانسلر نیشنل کالج آف آرٹس ڈاکٹر مرتضی جعفری، ڈائریکٹر پبلک انسٹرکشن کالج پنجاب ڈاکٹر سید انصار اظہر، ڈائریکٹر کالجز لاہور احسن مختار نے کانفرنس میں شریک ہوئے۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر ڈی پی آئی کالجز لاہور زاہد میاں، رجسٹرار نیشنل کالج آف آرٹس ندیم حسن خان، وائس پرنسپل ڈاکٹر شگفتہ نے بھی شرکت کی اور اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ کیمرامین جمیل احمد کے ساتھ افشا رضوان، سٹی 42 لاہور۔ آسٹر آرٹ گیلری میں فن خطاطی کے مختلف انداز اور تکنیکوں کی عکاسی کرتے فن پاروں کی نمائش کی گئی۔ مصور رفت حسین کے فن پاروں کو دیکھ کر شائقین تعریف کیے بغیر نہ رہ سکے۔ سینئر خطاط استاد محمد علی زاہد نے نمائش کا باقاعدہ آغاز کیا۔ مصور رفت حسین کے تیار کردہ خطاطی کے فن پارے نمائش کے لیے پیش کیے گئے۔ معروف اور سینئر خطاط استاد محمد علی زاہد نے خطاطی کے فن کی اہمیت اور اس کے ثقافتی ورثے میں اہمیت پر روشنی ڈالی۔ محمد علی زاہد نے نوجوان خطاطوں کی حوصلہ افزائی کی اور ان فن کو مزید ترقی دینے کے لیے ضرورت پر زور دیا۔ میں نے کوشش کی کہ کچھ کام میں نے علامہ اقبال صاحب کا کیا شاعری پہ، تو اس میں نے خط سنبلی کو بہت زیادہ استعمال کیا، تو اس کی وجہ سے یہ کافی نوجوان اب سنبلی کی طرف مائل ہو رہے ہیں، لاہور میں بھی اور لاہور سے باہر بھی۔ فنکار رفت حسین کا کہنا تھا، میں نے جدت کے ساتھ کام کیا جس کو سب نے بہت پسند کیا۔ مجھے اپنے کام کے حوالے سے آج اتنی خوشی ملی ہے کہ پاکستان میں جو سب سے بڑے اساتذہ کرام ہیں انہوں نے مجھے عزت بخشی ہے کہ وہ میری ایگزیبیشن کے اوپر آئے ہیں اور میری حوصلہ افزائی فرمائی ہے، جو انشاءاللہ مزید میرے فن میں مجھے انشاءاللہ آگے لے کے جائے گی۔ تقریب میں بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی اور نمائش کو بے حد پسند کیا۔ خطاطی کے فن پارے دیکھنے کے لیے آنے والے لوگوں نے فنکار کی محنت اور تخلیقی صلاحیتوں کی تعریف کی۔ اس میں جو سب سے پیاری بات مجھے یہ لگی کہ لائٹر اینڈ وارمر کلر کمبینیشن کے ساتھ انہوں نے جو ڈفرینٹ خط اور سٹائل یوز کیا ہوا ہے، سٹائلائز کیا ہوا ہے، وہ اس میں بڑی اچھی خاصیت ہے۔ اور نمائش نے خطاطی کے شوقین افراد کے لیے ایک بہترین موقع فراہم کیا۔ تقریب کے اختتام پر شرکاء نے اس طرح کے مزید ایونٹس کے انعقاد کی خواہش کا اظہار کیا۔ کیمرامین زامن عباس کے ساتھ فریحہ بطول، سٹی 42۔ گورنمنٹ اسلامیہ گریجویٹ کالج برائے خواتین لاہور کینٹ میں محفل مشاعرہ کا انعقاد شعبہ اردو کے زیر اہتمام کیا گیا۔ مشاعرے کی صدارت سعود عثمانی نے کی۔ محفل میں
محفل میں شاعرہ حمیدہ شاہین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پنجاب حکومت کا اداکار شفقت چیمہ کا علاج کروانے کا اعلان۔ شفقت چیمہ کو سروسز اسپتال داخل کرا دیا گیا۔ اداکار چند روز سے علیل ہیں۔ لالی ووڈ انڈسٹری کے لیجنڈ اداکار شفقت چیمہ جو چند ماہ سے انتہائی علیل ہیں، انہیں سروسز اسپتال منتقل کیا گیا تھا۔ ڈی جی سپورٹس پنجاب پرویز اقبال کی زیر صدارت اجلاس۔ پنجاب کے ڈویژنل اور ڈسٹرکٹ سپورٹس افسران نے کھیلتا پنجاب گیمز پر بریفنگ دی۔ ڈی جی سپورٹس پنجاب پرویز اقبال کی زیر صدارت اجلاس میں ڈائریکٹر ایڈمن ڈاکٹر محمد کلیم اور ڈائریکٹر سپورٹس یاسمین اختر بھی موجود تھے۔ 1 نومبر کو پنجاب کے تمام اضلاع میں شروع ہونے والی کھیلتا پنجاب گیمز کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ کھیلتا پنجاب گیمز میں 1,20,000 کھلاڑی رجسٹرڈ ہو چکے ہیں۔ پرویز اقبال بٹ کا کہنا تھا پہلے مرحلے میں 1 نومبر سے 14 نومبر تک ڈسٹرکٹ سطح پر 6 گیمز کے مقابلے ہوں گے۔ اب یہاں پر بات کریں الائنس فرینچائز لاہور اور اینی میری شیمل ہاؤس کے زیر اہتمام فرانسیسی پیانوسٹ شو۔ شائقین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ فرانسیسی پیانوسٹ نے پاکستانی میوزیشنز کے ساتھ مقبول دھنیں بھی بجائیں۔ فرانسیسی پیانوسٹ جوانا گوڈالے نے فرینچ اور جرمن دھنیں بجا کر شو کا آغاز کیا اور خوب سما باندھا۔ شو میں ملکی اور غیر ملکی شائقین کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور پیانوسٹ کی دھنوں سے محظوظ ہوئے۔ فرانسیسی پیانوسٹ نے پاکستانی سازندوں طبلہ نواز کاشف علی دانی اور بانسری نواز احسن پپو کے ساتھ قوال نصرت فتح علی خان کی مقبول قوالیوں کی دھنیں بھی بجائیں۔ فرانسیسی پیانوسٹ جوانا گوڈالے کا کہنا تھا کہ انہیں لاہور بہت اچھا لگا اور لاہوری کھانے کھا کر مزہ آیا۔ Really, I've received such a warm welcome. Everybody's so sweet. I cannot believe it. I visited the fort. I visited the mosques. It's just unbelievable. It's so beautiful. غیر ملکی فنکاروں کے لاہور میں پرفارم کرنے سے لاہوریوں کو ان کی ثقافت سے آگاہی حاصل ہوتی ہے۔ کیمرامین علی نعمان کے ہمراہ ذہن مدنی حسینی، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے سٹی 42۔